مشال ملک کہتی ہیں بھارتی حکومت نے مقبوضہ کشمیر میں ظلم کی انتہا کر دی، پی ایچ ڈی طلبہ کو بھی چن چن کر شہید کیا جا رہا ہے۔ رپورٹ کریں گے سلمان طارق۔ جامع پنجاب میں منعقدہ تقریب سے حریت رہنما یاسین ملک کی اہلیہ کا خطاب۔ مشال ملک نے کہا کہ مودی حکومت کیمیائی ہتھیاروں اور پیلٹ گن سے مقبوضہ کشمیر میں قتل عام کر رہی ہے، کہیں کہیں ماں کرفیو لگایا جاتا ہے، پی ایچ ڈی طلبہ کو بھی چن چن کر شہید کیا جاتا ہے۔ سانس لینے پہ بھی یو کین گیٹ کلڈ اف یو پیپ آؤٹ آف دی ونڈو۔ انشا جو سب سے پہلی بہت ہائی پروفائل اس کا ہوا تھا میڈیا کے اوپر، اس کے لڑکی شی واز اونلی 15 ایئرز اولڈ، ونڈو سے اس نے باہر دیکھا تھا اپنے، اور اس کو پیلٹ سے اس کی آئیز دونوں جو تھیں وہ پرماننٹلی بلائنڈ ہو گئی تھیں۔ مشال ملک نے بتایا کہ کشمیر کے نوجوان خون کے آخری قطرے تک آزادی کے لیے جد و جہد کریں گے۔ مشال ملک نے مزید کہا کہ پاکستانی طالب علم مقبوضہ کشمیر میں ہونے والے مظالم کے خلاف آواز اٹھائے، اس حوالے سے اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل کو زیادہ سے زیادہ ای میل بھیجیں۔ کیمرامین شان بشیر کے ساتھ سلمان طارق، لاہور نیوز۔